السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، ربنا زدنا علما، اللہم فقہنا فی الدین، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارن الباطل باطل ورزقنا اجتنابہ. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ دعا بھی یاد ہو گئی ہوگی، کیونکہ میں نے اتنی دفعہ پڑھی ہے اور آپ نے اتنی دفعہ سنی ہے کہ اب آپ کو یاد ہو جانی چاہیے، اللہم ارن الحق حقا. ٹھیک ہے نا، اب آپ کو میں ایک اور دعا سکھاتی ہوں اور وہ بھی بہت پیاری ہے. جب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ دعا مانگو اور اللہ تعالیٰ قبول کرے گا کہ میں آمین کہوں گا، تو انہوں نے یہ دعا مانگی تھی، اللہم انی اسألک ایمانا لا یرتد ونعیما لا ینفد ومرافقۃ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی اعلی جنۃ الخلد. تو یہ دعا مانگ لیں کہ ایمان جس سے ارتداد نہ ہو، جس میں پلٹو نہ، اور نعمت ایسی جو ختم نہ ہو، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے اعلیٰ جنت میں مرافقت، یعنی ان کا ساتھ مجھے چاہیے. تو یہ دعا مانگ لیں. آج ہم جو حدیث پڑھیں گے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور ہم لوگوں سے بہت زیادہ ریلیٹڈ ہے. میں آپ کو سناتی ہوں. عن انس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نصر اخاه بظهر الغیب نصره الله فی الدنیا والآخرة. من نصر، جس نے مدد کی، اخاه اپنے بھائی کی. یہ بھائی جب کہا جاتا ہے نا تو بہنیں بھی اس میں آ جاتی ہیں، اوکے، آپ بھی اس میں شامل ہو جاتی ہیں. یہ نہ سوچے کہ یہ صرف بھائی کی بات ہو رہی ہے، یعنی اسلام میں جو بہن بھائی ہیں ان کی. من نصر، جس نے مدد کی، اخاه اپنے بھائی کی، بظهر الغیب، اس کی غیر موجودگی میں، اس کے پیٹھ پیچھے، یعنی وہ موجود نہیں ہے اور اس کی مدد کر رہا ہے. نصرہ اللہ، تو مدد کرے گا اس کی اللہ تعالیٰ، فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں. یعنی آپ کسی جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور کسی نے آپ کے کسی سہیلی، کسی دوست، کسی بہن بھائی، کسی کی کوئی بات کی اس کے بارے میں غلط، تو آپ نے کہا نہیں نہیں نہیں، وہ ایسا نہیں ہے، نہیں، اور بہت اس میں اچھی کوالٹیز بھی ہیں، یہ ایک برائی کو لے کر ہم اس کی اچھائیوں کو ختم نہیں کر سکتے، ان کی اچھائیوں کے بارے میں بھی سوچیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اس کی اچھائیاں اس پہ غالب آ جائیں. تو یہ آپ نے کیا کیا، اس کی غائبانہ مدد کر دی، وہ اس وقت موجود نہیں ہے، دیکھ، اور آپ نے اس کی مدد کر دی. اچھا، سب سے زیادہ کمزور انسان کس وقت ہوتا ہے، جب وہ موجود ہی نہیں، اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اور اپنی آپ کی صفائی پیش کرنے کے لیے. کہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے اس کو ظاہراً دیکھا ہو، اس کے دل میں یہ بات نہ ہو، اور ہو سکتا ہے مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہو. جب آپ نے، آپ کی آنکھوں نے دیکھا تو آپ کے دل نہیں دیکھ رہا تھا اس کے دل کو، اس کی نیت کو نہیں سمجھا آپ نے، اور آپ نے مس انڈرسٹینڈ کر لیا، اور آپ اس کو مینشن کر رہے ہیں اور دوسرا بندہ اس کا ساتھ دے رہا ہے. اب وہ تو نہیں موجود، وہ تو غائب ہے، کہ آپ کو بتاتا کہ نہیں نہیں میرے دل میں کچھ اور تھا، آپ نے مس انڈرسٹینڈ کر لیا ہے. وہ تو اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے یہاں پر آپ کے سامنے نہیں نا موجود. تو جو بندہ اس وقت میں، جب اس کا ساتھی، اس کا دوست، اس کا بھائی اس وقت موجود نہیں ہے اور اس کی برائی کی جا رہی ہے اور آپ ایک دم اس کا ساتھ دے دیتے ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ جس نے اس طرح کی مدد کی تو اللہ اس کی دنیا اور آخرت میں مدد کرے گا. آپ کو چاہیے اللہ کی مدد؟ نہیں چاہیے، چاہیے ہوتی ہے نا، بالکل. ہم تو بہت محتاج ہیں اللہ تعالیٰ کی مدد کی، دنیا میں ہر ہر قدم پہ ہم کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی، غائبانہ مدد کی ضرورت ہوتی ہے. اسباب ختم ہو جاتے ہیں، وسائل ختم ہو جاتے ہیں، ریسورسز نہیں نظر آتے، اور آخرت میں تو بالکل ہی بندہ بہت ہی محتاج ہوگا، بالکل بے بس ہوگا. اس وقت اتنی زیادہ مدد کی ضرورت ہوگی. تو آج ایسا کرنا شروع کر دیں کہ جب آپ کسی محفل میں بیٹھے ہیں اور کسی بندے کی خدا نہ خواستہ کوئی غیبت کرنے لگے، تو آپ اس کو روک کے کہیں نہیں، ایسا نہیں کریں، اس میں یہ اچھائی ہے، آپ اس کی اچھائیاں بیان کرنے لگ جائیں، بھلے آپ کو اس کی وہ برائی پتہ بھی ہو. ڈونٹ ڈو تصدیق، ڈونٹ اس کے حق میں بات کریں. اور ساری جو ابھی تک غلطیاں ہوئی ہیں، ظاہر ہے ہر بندے نے یہ غلطی کی ہوئی ہے،
किसी ना किसी लेवल के ऊपर, कभी ज़्यादा कभी थोड़ी, तो उस चीज़ को मिटाने का क्या तरीका है? अल्लाहुम्मा फ़ाइयुमा मुमिनिन सबबतुहु फ़जअल ज़ालिका क़ुरबतन इलैका यौमल क़ियामा। अल्लाह ताला, जिस जिस बंदे को मैंने तकलीफ़ पहुँचाई है या उसको बुरा भला कहा है, तो अब मैं उसके सामने जाके ये नहीं कह सकता कि मुझे माफ़ कर दो कि मैंने तुम्हारी इतनी बुराइयाँ की हुई हैं या जो कुछ भी किया। अल्लाह ताला उसको क़यामत के दिन अपनी नज़दीकी दे देना, उसको अपनी क़ुरबत दे देना, और वो इतना मस्त हो जाए इस चीज़ में, इतना खुश हो जाए कि वो मेरी गलतियाँ मुझसे माफ़ कर दे, और मेरी दुआ की वजह से चूंकि वो कुर्बत लेगा तो मेरी वो गलतियाँ उसका कफार, मतलब वो कुर्बत जो है वो कफारा बन जाएगी मेरी गलतियों का, और वो मेरी जान छोड़ देगा। और आइंदा से इस चीज़ के ऊपर तौबा कर लें कि जब मैं बैठूंगी और किसी की बुराई हो रही होगी तो मैं उन लोगों के साथ मिल नहीं जाऊंगी, बल्कि मैं उस बंदे का जो वहां से गायब है और जो अपने आप को डिफेंड करने के लिए मौजूद नहीं है, मैं उसकी दोस्त बन जाऊंगी, मैं उसका साथ दूंगी, मैं उसकी अच्छाई को बयान कर दूंगी ताकि लोगों की जुबानें बंद हो जाएं उसकी गीबत से। वो भी भला हो जाएगा उन लोगों के लिए जो गीबत कर रहे हैं कि वो उनका मुंह बंद हो जाएगा, साथ मेरे भाई की मदद हो जाएगी, साथ मेरी और दुनिया आखरत में अल्लाह ताला मदद कर देगा। और जो अल्लाह सुबहानहु ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किए हुए वादे हैं कि अल्लाह ताला ये अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह से कहलवा रहा है, तो ये भी वही की एक किस्म होती है। तो अल्लाह का वादा है एक किस्म का, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे वादा करते हैं तो अल्लाह भी वादा करता है, अल्लाह ही का वादा होता है। तो मेरी प्यारी बहनों, आज से ज़रा इस चीज़ पर गौर करने लग जाएं कि हम बैठकर और तीसरे बंदे की जब बात हो रही हो और जो वहाँ मौजूद ना हो तो उसका साथ दें, ताकि अल्लाह दुनिया और आखिरत में हमारा साथ दे। ठीक, चलें फिर देखते हैं क्या कौन इस चीज़ में कामयाब होता है। अल्लाह ताला हम सबको ईमान के साथ ज़िंदा रखे, ईमान के साथ उठाए, और आखिरी कलमा हमारे मुँह के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह हो, आमीन सुआमीन। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैका। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।